अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है कि अगर आप कॉ फार्मिंग या गोट फार्मिंग करना चाहते हैं तो टर्की में ये बिजनेस आप कैसे कर सकते हैं, और अगर आप आज़रबाईजान और टर्की दोनों जगह पर ये बिजनेस करते हैं तो आपके लिए किस तरह से फ़ायदेमंद हो सकता है। टर्की वो वाहिद मुल्क है जो इस कोरोना की सूरत हाल में भी जिसने अपने वीज़े ओपन रखे और अपने बॉर्डर्स ओपन रखे, और जिसकी टर्किश एयरलाइन पिछले 2 साल से मुनाफे में जा रही है। टर्की की अपनी आबादी तकरीबन 8.5 करोड़ है और टर्की में तकरीबन 5 से 6 करोड़ टूरिस्ट सालाना आता है, और टर्की चाइना के बाद दुनिया का दूसरा बड़ा मैन्युफैक्चरिंग हब बनने जा रहा है। अगर आपके पास $2.5 लाख तक मौजूद है तो आप टर्की की नेशनैलिटी 3 से 6 महीनों में ले सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास $2.5 लाख नहीं है तो आप 20 से 30 हजार डॉलर का घर खरीद कर अपने लिए, अपनी बीवी और बच्चों के लिए नेशनैलिटी ले सकते हैं। इसके लिए ज़रूरत होगी कि आप सबसे पहले आपको 5 साल के लिए प्रॉपर्टी रेजिडेंस मिलेगा और 5 साल के बाद आपको नेशनैलिटी मिल सकती है। टर्की जो है यूरोपीय यूनियन के बॉर्डर्स पर है और इसका कुछ हिस्सा इस्तांबुल का यूरोप के अंदर है आधा, और आधा हिस्सा जो है वो एशिया के अंदर है। टर्की एक बड़ा मुल्क है। अब यहाँ पर जो गोश्त है यानी बीफ स्पेशली वो महंगा है, तकरीबन आप कह सकते हैं 10 से $12 पर केजी की रेंज में आता है। ऐसी सूरत हाल में बीफ महंगा होने की वजह से टर्की तकरीबन 16 कंट्री से बीफ इंपोर्ट करता है, जहां से लाइव स्टॉक यानी जिंदा जानवर इंपोर्ट किए जाते हैं। आज़रबाईजान का उसमें बहुत बड़ा नाम है। आज़रबाईजान में लैंड और लेबर सस्ती है। अगर आप ये देखें कि आज़रबाईजान जो है वो टर्की के साथ बॉर्डरिंग कंट्री और एक तरफ जॉर्जिया है। आज़रबाईजान जो है इसका लैंग्वेज और कल्चर जो दोनों टर्की के साथ मिलते हैं, और मुस्लिम कंट्री होने की वजह से ब्रदरली रिलेशंस हैं। अब लैंग्वेज भी सेम है, कल्चर भी सेम है, लेकिन यहाँ पर लेबर सस्ती है और लैंड सस्ती होने की वजह से टर्किश कंपनीज ने यहाँ पर बड़े बड़े अपने लाइव स्टॉक फार्म बनाए हुए हैं और कई 100 एकड़ ज़मीनें लेकर वहाँ पर वो काश्तकारी का काम कर रहे हैं। और इसी तरह से उन्होंने यहाँ पर भेड़ें, जिन्हें हम दुम्बे कहते हैं, और काऊ इसके फार्म बनाए हुए हैं। और जब ये जानवर तैयार हो जाते हैं तो यहाँ से वो बाय रोड टर्की ले जाते हैं और टर्की में आगे जो है मुख्तलिफ कंपनीज को सेल कर देते हैं। तो ये बिजनेस लाखों नहीं, करोड़ों नहीं, बल्कि अरबों रुपए का ये बिजनेस आज़रबाईजान और टर्की के दरमियान हो रहा है, जिसे आप लाइव स्टॉक बिजनेस भी कह सकते हैं। लेकिन बेसिकली अगर आप ये बिजनेस करना चाहते हैं तो आप टर्की और आज़रबाईजान दोनों में भी कर सकते हैं, अगर आपके पास कैपिटल है। अगर आपके पास ज़्यादा कैपिटल नहीं है तो आप आज़रबाईजान में 40-50 हजार डॉलर से एक छोटा सा फार्म बनाकर आप यहाँ से शुरू कर सकते हैं और उसके बाद उसको एक्सपैंड करते जाएं। 5 से 10 साल में आप इसको जितना मर्जी बढ़ा सकते हैं। जो मैंने अभी तक कैलकुलेशन निकाली है, आज़रबाईजान में अगर आप एक छोटा फार्म बनाते हैं 30 से 40 जानवर का या 50 जानवर का, तो 2 से 2.5 साल के अरसे में जितनी भी आपकी इन्वेस्टमेंट है वो रिकवर हो जाती है। गाय का जो बच्चा है वो जिसे हम बिछड़ा कहते हैं, तकरीबन 1 साल से 1.5 साल में ये तैयार हो जाता है और बीफ के लिए ये आइडियल होता है। उसके बाद जो भेड़ है वो तकरीबन 4 से 6 महीने का, उसका अगर बच्चा लेके उसको बड़ा किया तो 4 से 6 महीने में, ज़्यादा 8 महीने में वो बिल्कुल तैयार हो जाता है, ऑलमोस्ट 6 से 8 महीने के दरमियान। तो ये जो इनका साइकिल होता है, यानी अगर आप छोटा बच्चा लेकर उसको बड़ा करते हैं तो 4 से 6 महीनों में भेड़ आपको वो पैसा देना शुरू कर देती है, आपका जो फार्म से पैसा आना शुरू हो जाता है। और लेकिन अगर आप काऊ का काम करते हैं, बीफ का, तो वो 1 साल से 1.5 साल का अरसा उसके लिए दरकार होता है। जो लोग ये बिजनेस प्रैक्टिकली कर रहे हैं या जिनका जरी बैकग्राउंड है, एग्रीकल्चरल बैकग्राउंड है, क्योंकि इंडिया और पाकिस्तान में बहुत सी फैमिलीज इस बिजनेस से जुड़ी हुई हैं, वो लोग तो इस बिजनेस को समझते हैं। टर्की में अगर आप देखें तो इस बिजनेस के लिए आइडियल शहर कौन से हैं, उसमें कार्स जो है टर्की की सबसे बड़ी मंडी है जो लाइव स्टॉक के हवाले से है। कार्स आप एक समझ लें कि जॉर्जिया के करीब है और इधर आज़रबाईजान से, तो ये जो इस्तांबुल से आप जब आनकरा जाते हैं और आनकरा से ऊपर जो साइड है
انقرہ کے بعد آتا ہے ارزروم، اور ارزروم کے بعد ہے کارز۔ تو ارزروم اور کارز یہ ایریاز جو ٹرکی کے لیس ڈیولپڈ ایریاز ہیں، اور زیادہ تر لائف سٹاک کا کام جو ہے ارزروم، کارز، ٹرابزون، ریزے، شیواس اور اسی طرح سے یہ اگدر، ان علاقوں میں زیادہ تر جو ہے وہ کام لائف سٹاک کا ہوتا ہے۔ اور پورے ٹرکی میں جو ہول سیلرز ہیں جانوروں کے، وہ یہاں سے آگے جانور لے کے جاتے ہیں، پھر آگے جا کے استنبول میں اور اسی طرح سے جو دوسرے شہر ہیں ٹرکی کے، وہاں پر جو ہے یہ ان کو سیل کیا جاتا ہے۔ تو آپ یہ دیکھیں، کارز ہے، ارزروم ہے، ارزنجان ہے، اور اس کے بعد ٹرابزون ہے، ریزے ہے، اور یہ جو ہے اوپر بارڈر اس کا جارجیا کے ساتھ لگتا ہے ایک طرف، تو دوسری طرف جو ہے یہ آذربائیجان کے ساتھ اس کا بارڈر لگتا ہے۔ یہاں سے جو جانور ہیں وہ زندہ لے کے جائے جاتے ہیں بورسا میں، استنبول میں، ازمیر میں، انٹالیا میں، اسی طرح سے جو ٹرکی کے دوسرے بڑے انڈسٹریل سٹیز ہیں وہاں پر جو ہے یہ گوشت، اور جو دوسرے بڑے شہر ہیں۔ تو آپ کو پتہ ہے جو ٹرکی کی زیادہ تر کنجسٹڈ آبادی ہے وہ ہے استنبول میں، بورسا میں، ازمیر میں، بودرم میں، انٹالیا میں، میرسن میں، غازی انتب میں اور آدانا میں۔ ان شہروں میں جو ہے یہ یہاں سے جانور لے کے جائے جاتے ہیں، اور سب سے سستے جانور آپ کو، اگر آپ خرید کے ہول سیل کا کام کرنا چاہیں تو کارز، ارزروم، ٹرابزون، ریزے اور اسی طرح سے سیواس، ان علاقوں سے آپ کو ملیں گے۔ کونیا میں بھی اس کا بہت زیادہ کام ہوتا ہے، بھیڑوں کا زیادہ تر وہاں کونیا میں کام ہوتا ہے۔ دیکھیں، اگر اس کے کام کرنے کے تین طریقے ہیں۔ ایک تو یہ کہ آپ ایز اے انویسٹر کام کریں، آپ اپنا فارم بناتے ہیں، کاؤ فارم بناتے ہیں یا گوٹ فارم بناتے ہیں۔ دوسرا طریقہ یہ کہ آپ ہول سیل پہ جانور لے کر آگے جو ریٹیلرز ہیں گوشت بیچنے والے ان کو دیتے ہیں۔ تیسرا یہ کہ آپ اپنی گوشت کی دکان بنا لیتے ہیں، اگر آپ کے پاس زیادہ کیپٹل نہیں ہے تو بیف شاپ بنا لیں۔ اب یہ آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اگر آپ کے پاس $20,000 تک ہے، 15 سے 20,000 تک، تو آپ گوشت کی دکان بنا لیں اور کسی شہر میں بیٹھ جائیں، اور وہاں پر آپ جو ہے بیف اور مٹن سیل کریں، اور ساتھ مرغے کا گوشت۔ تو بیف اور مٹن کی بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے۔ اس کے ساتھ اگر آپ ٹریڈنگ پہ یقین رکھتے ہیں تو آپ یہ جو ان شہروں سے، منڈیوں سے اور ان دوسرے شہروں سے لیس ڈیولپ جو سٹیز ہیں، یہاں سے جانور خریدیں اور لا کے شہر میں آپ ان کو جو ریٹیلرز ہیں ان کو سیل کر دیں۔ تیسرا یہ کہ اگر آپ کے پاس انویسٹمنٹ ہے $1,00,000 $2,00,000 تو آپ ٹرکی میں فارم بنا سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کے پاس کم انویسٹمنٹ ہے $40,000 $50,000 تو آپ آذربائیجان میں فارم بنا لیں، اور یہاں سے جو ٹرکش کمپنیز لے کے جا رہی ہیں ان کے ساتھ ایک پارٹنرشپ کر کے اس کام کو مزید پھیلایا جا سکتا ہے۔ آذربائیجان میں لینڈ جو ہے، ایگریکلچرل لینڈ سستی ہے۔ لیبر جو ہے ٹرکی میں اگر $500 مزدور کی سیلری ہے، تنخواہ ہے، تو آذربائیجان میں $200 میں آپ کو آسانی سے لیبر مل جاتی ہے۔ آذربائیجان میں 1 ایکڑ زمین اگر $4,000 سے شروع ہو کر $8,000 تک ہے، تو ٹرکی میں یہی 1 ایکڑ زمین جو ہے $10,000-12,000 سے شروع ہو کر آپ کو $15,000 سے $20,000 میں ملتی ہے۔ تو ٹرکی میں لینڈ بھی مہنگی ہے، ایگریکلچر لینڈ، اور لیبر بھی مہنگی ہے۔ تو اسی لیے وہ لوگ جو زیادہ تر ٹرکش کمپنیز ہیں انہوں نے آذربائیجان میں بڑے فارم بنائے ہوئے ہیں، اور یہاں سے وہ جانور چھوٹے فارم جو انہوں نے بنائے ہوئے ہیں ٹرکی میں وہاں پہ شفٹ کرتے ہیں، اور وہاں سے پھر آگے پورے ٹرکی میں ان کا بزنس کرتے ہیں۔ تو امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ گوٹ فارمنگ یا کاؤ فارمنگ کا بزنس کرنا چاہتے ہیں اور اس بزنس میں انٹرسٹڈ ہیں تو یہ ٹرکی آذربائیجان کا انتہائی منافع بخش بزنس ہے۔ آپ ہمارے ساتھ مل کے پارٹنرشپ میں بھی یہ کام کر سکتے ہیں۔ اگر آپ چاہیں تو $5,000 سے انویسٹ کر کے ہمارے ساتھ مل کر آپ یہ کام کریں، کچھ جانور آپ لے لیں اور ان میں جو منافع ہوگا وہ ہم آپس میں شیئر کر لیں گے۔ منیمم $5,000 سے آپ ہمارے ساتھ پارٹنرشپ کر سکتے ہیں کاؤ فارم میں، گوٹ فارم میں۔ اگر آپ انٹرسٹڈ ہوں تو آپ واٹس ایپ پہ لکھیں، انشاءاللہ ہم آپ کو اس کا جو پازیٹیو رسپانس دیں گے۔ لیکن اگر آپ اپنا کاؤ فارم یا گوٹ فارم بنانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے جو لینڈ لیز پہ لینا چاہتے ہیں، اگر آپ پرچیز کرنا چاہتے ہیں، سیٹ اپ بنانا چاہتے ہیں، لیبر ہائر کرنا چاہتے ہیں، تو جو لیگل جتنی بھی سروسز آپ کو ریکوائرڈ ہوں آذربائیجان میں وہ ہم آپ کو دے سکتے ہیں، اور آذربائیجان سے مزید ٹرکی تک اس بزنس کو ایکسپینڈ کرنے میں بھی انشاءاللہ ہم آپ کی ہیلپ کر سکتے ہیں۔
امید ہے کہ آپ کو اس سے فائدہ ہوگا. بہت شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا, اور ویڈیو کو دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا. تھینک یو.